नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। एक खूबसूरत सी दुआ के साथ अपनी क्लास को आज हम स्टार्ट करेंगे, सूरह अन-नूर इन डेप्थ स्टडी को। और आज जो हम दुआ पढ़े हैं वो है अल्लाह सुब्हाना व तआला की मोहब्बत चाहने के लिए दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बक व हुब्बा मन युहिब्बुका वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बक अल्लाहुम्मा अजअल हुब्बका अहब्बा इलैया मिन नफ्सी व अहली व मिनल माइल बारिद। अल्लाह सुब्हाना व तआला, मैं आपसे आपकी मोहब्बत का सवाल करती हूँ, और उन लोगों की मोहब्बत का भी सवाल करती हूँ जो आपसे मोहब्बत करते हैं। और अल्लाह सुब्हाना व तआला, मेरे तमाम काम ऐसे हो जाएं कि आप मुझसे मोहब्बत करने वाले बन जाएं, और मैं अपनी ज़ात से और अपने ख़ानदान से और ठंडे पानी से भी बढ़कर जो है वो आपसे मोहब्बत करने वाली बन जाऊं। आमीन। स्टार्ट करते हैं क्लास को। हम बात कर रहे थे आयत नंबर 36 में, 35 भी हमने पढ़ ली थी अल्हम्दुलिल्लाह, और हम 36 की तरफ आ गए थे जिसमें हम बात कर रहे थे मस्जिदों के बारे में। मस्जिद की इम्पोर्टेंस के बारे में हमने सीखा। और बुयूतिन, ता के नीचे जेर, दो जेर जो हैं वो इस बात को शो करती हैं कि ये नकरा है, और इससे मुराद कोई भी घर हो सकता है, वो घर जो कि मस्जिद के लिए डेडिकेट कर दिए जाएं, यानी वहां पर मस्जिद जैसी एक्टिविटी वाले काम हो, यानी मुज़ाकरा हो, इल्म सीखा जाए, इल्म पढ़ा जाए, इल्म पढ़ाया जाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अपने घरों को कब्रिस्तान ना बना लो, यानी जो नफल नमाजें हैं वो मर्दों को भी चाहिए कि वो घर में अदा करें, ताकि घर में मौजूद बच्चे, खवातीन, मजीद लोगों को भी उन्हें देखकर एक मोटिवेशन भी हो, और उनको भी अपनी एहसास से जिम्मेदारी हो, और वो भी नमाज के आदी बने। तो इसलिए क्या कहा जा रहा है, बुयूतिन, अपने घरों में वो जो है ऐसी जगह बना लो जहां पर अल्लाह का जिक्र और उसका नाम बुलंद किया जाए। अब जैसे कि हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था कि बेसिकली मस्जिद का जो काम है वो वहां पर अल्लाह का जिक्र किया जाएगा, वहां पर नमाज पढ़ी जाएगी, वहां पर मुज़ाकरा किया जाएगा, वहां पर दीन का इल्म सीखा जाएगा। और कम्युनिटी सेंटर्स का काम किया करती थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मसाजिद। अब हमें भी ये करना चाहिए कि हम अपने घर का कोई एक सेक्शन, कोई एक रूम, कोई एक पोर्शन जो है वो डेडिकेट कर दें नमाजें पढ़ने के लिए। उस जगह को नीट एंड क्लीन करके, अट्रैक्टिव बनाकर, साफ सुथरा कर कर स्पेसिफाई कर दी जाए कि यहाँ पर जो है वो कुरान का अ, जिक्र भी किया जाएगा और यहाँ नमाज भी पढ़ी जाएगी। और इसी तरह हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि दीन की इब्लाग के काम के लिए हम अपने घरों को डेडिकेट करें। ऐसे घर जिनमें अल्लाह का जिक्र किया जाता है, अल्लाह का नाम लिया जाता है, वो आसमान वालों को यानी फरिश्तों को इस तरह नजर आते हैं जैसे हमें जमीन वालों को सितारे चमकते हुए नजर आते हैं। तो हम में से हर एक को ये कोशिश करनी चाहिए कि वो अपनी अपनी कैपेसिटी में अपने घर को दीन के कामों के लिए पेश करने से कहीं भी पीछे ना रुके। और हम ये जानते हैं कि बहुत से सहाबा कराम ने भी अपने घरों को जो है वो मसाजिद बनाया हुआ था। जैसे हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अपने सहन में मस्जिद बनाई हुई थी। और अबू बकर सिद्दीक बहुत ज्यादा रोने वाले शख्स थे, और मुशरिकीन और कुरैश जो थे वो इस बात से बड़ा परेशान होते थे कि आप जब रेसिटेशन करते हैं, जब आप पढ़ते हैं, तो उसका असर सुनने वालों, गुजरने वालों के दिलों पर होता है। फिर नवाफिल की अदायगी घरों में किया करें। इतबान बिन मालिक कहते हैं कि मेरी बिनाई बिगड़ गई, तो मैंने ये चाहा कि मैं अपने घर को ही मस्जिद बना लूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पर उनको तशरीफ लेके गए। आपने कॉर्नर में वहां पर अल्लाह अकबर कहा, आपने नफल नमाज पढ़ी, और फिर इस तरह से क्या हुआ कि उन्होंने घर का अपने एक पोर्शन को मस्जिद बना लिया, एक स्पेसिफिक कॉर्नर को। ताकि उसका फायदा क्या होता है कि आप फोकस होकर जो है अपनी नमाजें अदा करेंगे, और आपका फोकस जो है वो इबादत पर होगा, आपका ध्यान इधर उधर भटकेगा नहीं।
फिर आपको पता होगा कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई बेल बज रही है, मगर जब आपके पास रूम में या घर के अंदर जाकर एक स्पेसिफिक रूम होगा जहाँ पर खामोशी होगी, तो आपको खुशी और खुजू जो है वो ज्यादा अच्छे तरीके से आप मेंटेन कर सकते हैं, जब आपने एक एरिया को स्पेसिफाई कर दिया होता है कि यहाँ पर सिर्फ नमाज ही पढ़ी जाएगी। तो और मस्जिद को बनाना जो है वो भी बहुत नेकी का काम है। हदीस के अल्फाज आते हैं कि जो शख्स कोई मस्जिद बनवाता है तो अल्लाह सुब्हाना व तआला जन्नत में उसके लिए घर बनवा देते हैं। प्लस अपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जितना भी हम अफोर्ड करते हैं, हमें ये कहना करना चाहिए कि हम कहीं मस्जिद की कंस्ट्रक्शन है उसमें हम पार्टिसिपेट करें। फिर अगर हम ऐसा कर सकते हैं कि हम किसी मदरसे की कंस्ट्रक्शन हो रही है, इंस्टीट्यूट्स की कंस्ट्रक्शन हो रही है जहाँ पर स्पेसिफिकली दीन का काम हो रहा है, कुरान पढ़ाया जा रहा है, हजारों लाखों के हिसाब से स्टूडेंट्स पास आउट हो रहे हैं, तो ऐसी जगहों को हमें जरूर स्पॉन्सर करना चाहिए और ऐसी जगहों पर हमें जो है वो इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये बेहतरीन जो है हमारी इन्वेस्टमेंट है। ये वो इन्वेस्टमेंट है जिसमें कभी खसारा नहीं होगा। कैसे खसारा नहीं होगा? इस तरह खसारा नहीं होगा कि कयामत तक, जब तक उस जगह पर अल्लाह का नाम लिया जाएगा, अल्लाह का जिक्र किया जाएगा, वहां से स्टूडेंट्स आके पढ़ेंगे, पढ़ के जाएंगे, और फिर जहां जहां वो जिसको जो जो कुछ पढ़ाएंगे उस सब का अजर और सवाब जो है वो इंशाल्लाह जो कंट्रीब्यूट करेगा उसकी कंस्ट्रक्शन में उसको भी मिलेगा। अच्छा, अब ये कंट्रीब्यूशन कैसा हो, कोई जरूरी नहीं है कि जब तक हम लाखों करोड़ों नहीं देंगे तो वो अल्लाह के यहाँ एक्सेप्टेबल नहीं है, ऐसी बात नहीं है। हम थोड़ा भी कंट्रीब्यूट करेंगे तो इंशाल्लाह अगर हमारी नीयत खालिस होगी, अगर हमारे अंदर इखलास होगा, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है उसको कई गुना बढ़ा देंगे। और हमने ये पढ़ी है बात कि उहद पहाड़ के बराबर भी अल्लाह पाक अजर को मल्टीप्लाई कर देते हैं, अगर इखलास नीयत के साथ दिया गया हो और उसमें दिखावा और शो ऑफ ना हो। सूरत तौबा में अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कि मस्जिदें वही इबादत करते हैं जो आखिरत के हिसाब किताब से डरने वाले होते हैं, वो कॉन्शियस होते हैं कि अल्लाह पाक हमें जो रिस्क दे रहा है वो सिर्फ हमें अपने बैंक्स में और अपनी तिजोरियों में और अपनी ज्वेलरियों की फॉर्म में जमा नहीं करना, हमने उसको अल्लाह सुब्हाना व तआला के कामों में इन्वेस्ट करना है, उसको लगाना है। चाहे वो मस्जिद हो, चाहे वो एक एजुकेशनल इस्लामिक इंस्टीट्यूट हो, चाहे वो इस्लामिक कॉज के लिए काम करना हो, चाहे वो कोई क्लास हो, चाहे वो कोई छोटी सी क्लास हो, मोहल्ले में कोई कंडक्ट कर रहा हो, तो उसके अंदर भी हर एक ने कोशिश करनी है अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। अगर आप और किस तरह हेल्प नहीं कर सकते तो जरूर जरूर माली मदद की जाए, ऐसे लोगों की, उनका हौसला बढ़ाया जाए, उनको हेल्प की जाए, ताकि जो अल्लाह का नाम लेने वाले लोग हैं वो उसका फायदा ले सकें। जैसे असहाबे सुफ़्फ़ा के बारे में हम पढ़ते हैं कि वो चंद कुछ ऐसे सहाबी थे जो कि सुफा में बैठकर पढ़ते रहते थे, इल्म हासिल करते रहते थे। और फिर क्या होता था, जो बाकी सहाबा कराम थे जो कि फाइनेंशियली स्ट्रांग थे, वो क्या करते थे, वो उनकी फाइनेंशियल हेल्प किया करते थे, उनके खाने पीने का, रहने सहने का इंतजाम किया करते थे, जिसकी वजह से उनके लिए दीन पढ़ना और सीखना आसान हुआ। और आज हमारे पास जो दीन मौजूद है वो हमारे इस्लाफ की अनथक मेहनतों और कोशिशों का नतीजा है। अगर वो असहाबे सुफ़ा बैठ के ना पढ़ाई कर रहे होते, वो इतनी एफर्ट ना करते, वो दीन को ना लिखते, ना संभालते, ना उसको आगे पहुंचाते, तो आज हमारे पास कैसे अल्लाह का ये इल्म और कलाम और ये दीन और ये तफसीर और ये हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच सकती थी। तो इसलिए तालिब इल्म को स्पॉन्सर करना, उनके लिए साथ खैर ख्वाही करना और तालिब इल्म की कदर करना और उसको हर तरह से सपोर्ट करना, चाहे वो फाइनेंशियल सपोर्ट हो, चाहे वो इमोशनल सपोर्ट हो, तो ये चीज जो है वो इंशाल्लाह हमारे लिए आखिरत में बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। और जो मस्जिद है उसका कोर जो काम है वहां पर वो क्या है कि वहां पर अल्लाह का जिक्र बुलंद किया जाए, अल्लाह सुब्हाना व तआला की तस्बीह की जाए। और जो बेसिक काम है मस्जिद का वो क्या है कि उसमें अल्लाह का जिक्र बुलंद किया जाए, इल्म हासिल किया जाए, मुज़ाकरा किया जाए, डिस्कस किया जाए, गौर किया जाए। और बहस फॉर द सेक ऑफ बहस ना की जाए, कोई क्वेरी है, कोई सवाल है, कोई एम्बिग्विटी है, उसको जरूर क्लियर किया जाए। मगर बेसिकली मस्जिद का काम क्या है कि वहां पर इल्म हासिल किया जाए और इल्म को फिर सीख कर आगे लोगों को सिखाया जाए। आयत नंबर 37 भी हमने देख ली थी कुछ, इसको हम दोबारा से एक दफा देखेंगे। ऐसे लोग हैं कि नहीं गाफिल करती उनको कोई
بھی تجارت اور نہ خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے، وہ قائم کرتے ہیں نماز اور ادا کرتے ہیں زکوٰۃ، اور وہ ڈرتے ہیں اس دن سے جس دن الٹ پلٹ ہو جائیں گے دل اور آنکھیں۔ اب یہ کیسے لوگ ہیں کہ جب پیچھے نماز کا اور مسجد کا ذکر آیا تو ساتھ ہی یہ بتا دیا گیا کہ لوگ جو خرید و فروخت اور تجارت کرتے ہیں، یعنی اپنے بزنس اور جابز میں مصروف ہوتے ہیں، مگر جیسے ہی اللہ کی یہ پکار آتی ہے، اذان کا وقت آتا ہے، وہ سب کام چھوڑ کر اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ ان کے لیے جو ہے تجارت اس وقت پرائیورٹی نہیں ہوتی، ان کے لیے اس وقت پرائیورٹی اللہ کا ذکر اور نماز پڑھنا ہوتا ہے۔ اور اقام الصلاۃ کا مطلب ہوتا ہے قائم کرنا نماز کو۔ قائم کرنا نماز کا مطلب ہوتا ہے کہ خود بھی نماز پڑھتے ہیں اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز کی طرف موٹیویٹ کرتے ہیں۔ گھر میں بھائی ہیں، بیٹے ہیں، شوہر ہیں اور خواتین ہیں، بچیاں ہیں، تو سب ایز اے فیملی جو ہے وہ نماز کو ادا کرتے ہیں۔ ور اور اس کے بعد وہ ایتا الزکا، اور وہ ادا کرتے ہیں زکوٰۃ کو۔ جیسے اس آیت میں تجارت اور خرید و فروخت کا ذکر آیا، ساتھ ہی یہ کیا ذکر آ گیا کہ وہ زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں، یعنی ان کی زندگی کا فوکس صرف اور صرف دنیاوی مال جمع کرنا نہیں ہوتا یا اس کو ملٹیپلائی کرنا نہیں ہوتا۔ جیسے ہی ایک اسپیسیفک اماؤنٹ ان کے پاس آ جاتی ہے تو وہ اپنا حق ادا کرتے ہوئے اپنی زکوٰۃ جو ہے اس کو ادا کرتے ہیں، اور پھر نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ڈرتے بھی رہتے ہیں۔ کس دن سے ڈرتے ہیں؟ کس بات سے ڈرتے ہیں؟ وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن دل اور آنکھیں الٹ پلٹ کی جائیں گی، یعنی حساب کتاب کا دن، قیامت کا دن، جس دن ہر انسان کو جو ہے اپنے نامہ اعمال کی جو ہے وہ اس کے بارے میں اس سے باز پرس کی جانی ہے۔ تو اس دن کی وہ اس کے لیے وہ کانشیس رہتے ہیں، اور اس کے اس سے ڈرتے ہوئے اپنی عبادات کو وہ قائم کرتے ہیں۔ اگلی آیت دیکھ لیتے ہیں ہم، آیت نمبر 38۔ لیجزیہم اللہ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جزا دے گا ان کو، احسنا بہت اچھی، ما عملو جو انہوں نے عمل کیے، ویزیدہم من فضلہ اور زیادہ دے گا ان کو اس کے فضل سے، یعنی بڑھا کر دے گا ان کو اپنے فضل سے۔ واللہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ یرزق رزق دیتے ہیں، من یشاء جس کو وہ چاہتے ہیں، بغیر حساب بغیر حساب کتاب کے۔ اب ان لوگوں کا کیا بدلہ ہے؟ جو بھی نیکی کے کام ہم کر رہے ہیں، چاہے وہ نماز کا قائم کرنا ہے، چاہے وہ زکوٰۃ ہے، چاہے وہ آخرت کے دن کا خوف ہے، اگر اچھے اعمال کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو ملٹی پلائی بائی الاٹ کر کے ہمیں دے دیں گے، ملٹی پلائی بائی 100، ملٹی پلائی بائی 10، ملٹی پلائی بائی 1000، اور ایون ملٹی پلائی بائی بہت پہاڑ۔ اتنی زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے، فضل کیا ہوتا ہے کہ جو ہم ڈیزرو نہیں کرتے اسٹل اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں وہ عطا کر دیتے ہیں۔ اس کو اللہ کا فضل کہتے ہیں، یہ اللہ پاک کی خاص رحمت ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھتا ہے۔ پر یہ کس کو رحمت ملے گی، یہ فضل کس کو ملے گا؟ یہ فضل ان کو ملے گا جن کی نیت اخلاص پر بیسڈ ہوگی، جن کے اعمال کے اندر دکھاوا نہیں ہوگا، جو شرک سے بری ہوں گے، اور ان کی ساری محنت اور کوشش پیورلی صرف اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہوگی۔ تو ایسے لوگوں کے نامہ اعمال کو ملٹیپلائی کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل سے مزید ان کو نعمتیں عطا فرما دیں گے، اور یہ جب اپنا اجر دیکھیں گے تو خوش ہو جائیں گے۔ اور اس چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اچھے طریقے سے ہمیں ایکسپلین کر رہے ہیں، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے۔ اب یہ ہماری نیتوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے، جتنی اچھی نیت ہوگی اتنا اچھا ریوارڈ ملے گا، فضل بھی اتنا گنا بڑھا دیا جائے گا۔ اگر اس کے اندر دکھاوا آ گیا، اگر اس کے اندر کلاس میں کمی آ گئی، اگر اس کے اندر شک آ گیا، تو پھر اس کے پوائنٹس جو ہیں وہ گر جائیں گے، اس کی ریٹنگ وہ نہیں رہے گی جو ہمیں اخلاص والے بندے کو ملنے والی تھی، رائٹ؟ تو اپنی نیتوں کا ہر وقت ہم نے جائزہ لینا ہے، ہر نئے دن اٹھنا ہے اور ہر نئے دن ہم نے اپنے آپ کو چیک کرنا ہے کہ میری نیت کے اندر اخلاص کی کیا سچویشن ہے، کیا کہیں یہ نیچے کی طرف تو نہیں چلا گیا،
क्या मैं कुरान की क्लास या मैं नमाज या मैं तराबी या मैं रोजा इसलिए तो नहीं रख रही कि मैं घर वालों को इम्प्रेस कर सकूं या मैं मोहल्ले वालों को इम्प्रेस कर सकूं या मैं लोगों को दिखा सकूं। एवरी डे हमने अपनी जो भी एफर्ट करनी है, चाहे हम रमजान के महीने में इबादत कर रहे हैं, जिक्र अस्कार कर रहे हैं, लोगों में प्रोविजंस बांट रहे हैं, लोगों को राशन दे रहे हैं, किसी को खाना खिला रहे हैं, किसी को कपड़े दे रहे हैं, तो हमने हर दिन अपनी नीयत का जायजा लेते रहना है कि कहीं इसके अंदर कोई दिखावा या मिलावट तो नहीं हो गई। और फौरन अपने आप को चेक करना है, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी मिलावट हो गई, आप देखते हैं एक साफ ग्लास दूध का अगर होता है और अगर उसमें एक डॉट भी एनिमल के यूरिन का ऐड हो गया, तो क्या होगा? वो पूरा ग्लास वेस्ट चला जाएगा। ऐसी बात है, पानी का पूरा साफ ग्लास था, उसके अंदर एक छोटी सी कोई चीज आके गिर गई, अनसीन सी थी, पता भी नहीं चला, मगर कुछ गिर गया, तो वो क्या हुआ? वो सब वेस्ट हो गया। बिल्कुल इसी तरह हमारे अमाल हैं, अगर उनके अंदर थोड़ी सी भी आमेजिश हो गई, किसी भी किस्म की गलत एक्टिविटी की, तो वो सब के सब जो है वो वेस्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात हमारे सीखने की है, अल्लाह पाक जिसको चाहता है बगैर हिसाब रिस्क देते हैं, तो यहाँ पर हसद का दरवाजा भी बंद हो जाता है ना, कि जिसको जितना भी रिस्क मिला है ये प्योर अल्लाह सुब्हाना व तआला की देन है। इसमें ना किसी का कोई क्रेडिट है। अब बहुत पढ़े लिखे लोग होते हैं, बहुत डिग्री ओनर्स होते हैं, मगर उनके फाइनेंशियल सिचुएशन इंतहाई वीक होती है। और कुछ बिल्कुल अनपढ़ होते हैं और अंगूठा छाप होते हैं, मगर उनके पास रिसोर्सेज बहुत ज्यादा होते हैं। तो इससे हमें ये पता चलता है कि वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिगैरि हिसाब, कि ये बेहिसाब रिस्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है। वो जिसको चाहे जितना रिस्क अता करते। हमारा क्या काम है? हमारा काम है, थोड़ा है सब्र करना है, मजीद मांगना है अल्लाह से, ज्यादा है शुक्र करना है, और उसको अल्लाह की राह में लगाना है। उसका फायदा क्या होगा? कि फिर वो मल्टीप्लाई होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के कहा है कि सदका देने से कभी माल जो है वो कम नहीं होता। जिस बात पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खा लें, तो क्या कभी वो झूठ हो सकती है, या वो कभी ऐसा हो सकता है कि वो पूरी ना हो? ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। बस हमने अपने दिल से बखीली को निकालना, जो सबसे जरूरी। एक और यहाँ पर कॉन्सेप्ट हमारे लिए समझना जरूरी है कि बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, हम कमजोर हैं, हम इंसान हैं। हम ये समझते हैं कि जब हमारे पास नेमतों की फरावानी है ना, तो हमारा अल्लाह हमसे बहुत राजी है। और अगर हमारे पास नेमतों की कमी हो गई है, तो हम ये समझते हैं कि हमारा अल्लाह जो हमसे नाराज हो गया है, जबकि ऐसी बात नहीं है। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कभी भी माल और दौलत को खुशी का और नाराजगी का क्राइटेरिया नहीं बनाया। जबकि हम ये देखते हैं कि काफिरों के पास हमेशा से बहुत माल की आसूदगी रही है। माली पॉइंट ऑफ व्यू से वो लोग हमेशा आसूदा शुरू से रहे हैं, चाहे वो कुरैश मक्का हो, चाहे वो आज का काफिर हो, मुशरिक हो, या दहरिया हो, या एथीस्ट हो। ऐसी बात है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ दुनिया की क्या इंपॉर्टेंस है? मच्छर के पर से भी कमतर। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ अगर इसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा होती, तो वो काफिरों को एक घूंट पानी की भी ना देते। बेसिकली बात क्या है? दोनों सिचुएशंस में हमारा टेस्ट हो रहा है। अगर हमारे पास नेमतें ज्यादा हैं, तो भी हमारा टेस्ट हो रहा है। माल है, औलाद है, घर है, रिसोर्स है, गाड़ियां हैं, अपनी पसंद का हर चीज मौजूद है, तो भी हम इम्तिहान की सिचुएशन में अल्लाह पाक देते हैं कि अच्छा, अब इसके पास हर नेमत आ गई है, अब ये किस तरह से बिहेव करती है, ये कितना अल्लाह की राह में खर्च करती है, ये मेरा कितना शुक्र अदा करती है। और क्या करती हैं? कहीं खुद जोड़ जोड़ के मल्टीप्लाई करने के लिए तो नहीं रख देती है। और दूसरी तरफ ऐसा शख्स है जिसके पास रिसोर्सेज की कमी है और वो उस पर सब्र करता है, तो अल्लाह पाक उससे भी राजी होते हैं, और रिस्क उतना ही मिलेगा जितना हम सबके नसीब में अल्लाह पाक ने लिख के रख दिया। और रिस्क का मामला प्योर एक तो अल्लाह के हाथ में है। हाँ, इसको अल्लाह पाक ने कोशिश के साथ बांध दी है, बिल्कुल उसी तरह जैसे सुबह रोज उठकर चिड़िया जाती हैं, उड़ती हैं, और अपना दाना दुनका लेके आती हैं, और शाम को वो पेट फुल होता है उनका और वो घर आ जाते हैं। इसी तरह ही इंसान ने भी यही करना है कि कोशिश राइट डायरेक्शन में, कोशिश उसके हाथ है, मगर देना उतना ही है अल्लाह ने जितना हमारे नसीब में लिखा हुआ है। उसकी ऐसी एग्जांपल है कि जैसे एक बड़ा सा टैंक है, पानी से फिल्ड अप है। अब आप उसको एक नलका लगा लेंगे, और तो उसमें से एक में से पानी आ जाएगा। अगर आप उस पर पांच छह नलके लगाएंगे, तो पांच छह में से पानी आना लगेगा। तो जो पानी का रिसोर्स है, रेजरवॉयर है, वो उतना ही है, वो कम ज्यादा नहीं हो रहा। हाँ, कुछ नेकियां ऐसी होती हैं जो इंसान के रिस्क में इजाफे का जरिया बनती है। जो कि सबसे बड़ी नेकी है वो है सिला रहमी, जो
शख्स से नारहमी करता है उसकी उम्र और रिस्क में इजाफा कर दिया जाता है। तो रिस्क के मामले में परेशान होना, रिस्क के मामले में जो है वो बदगुमानियां रखना और दूसरों से जेलस होना, इसके पास इतना क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं है, तो इस चीज का रास्ता जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें वाज़ेह बता दिया कि आप इस दरवाजे को बंद कर दें, क्योंकि ये तो प्योर अल्लाह के हाथ में। जब हमारे तकदीर लिख दी गई थी, अरवाह पैदा कर दी गई थी, उसके बाद जब तकदीर लिखी गई थी तो उसको लौह महफूज में महफूज करके रख दिया था। तो अहादीस में इसकी एलेबोरेशन इस तरह से आती है कि सहीफे खुश्क हो गए में। तो वहां पर जो एंट्री हो गई भी है वो एंट्री हो गई भी है। हाँ, उस तकदीर में ये जरूर हो सकता है कि किसी एक मामले में ये मेंशन हो कि हम साथ साथ दुआ करेंगे तो डेफिनेटली हमें एक चीज जो हम अल्लाह से चाह रहे हैं हमें मिल सकती है। उसके साथ मशरूत क्या कर दिया अल्लाह पाक ने, दुआ को। तो दुआ और कोशिश वो साथ साथ रखें, अल्लाह से मांगते रहें, अल्लाह से खैर मांगते रहें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बेहिसाब रिस्क देने वाला है, और वो तो है ही जमीन और आसमान की हर एक चीज का खालिक और मालिक और मुदब्बिर। उसके खजानों में तो किसी चीज की कमी नहीं है। कमी तो किसके अंदर है? कमी तो हमारे अंदर है ना। हम तो कमजोर हैं, हम अपने हिसाब से सोचते हैं, थोड़ा सा देना, थोड़ा सा करना। चंद हजार, चंद सौ, चंद लाख, बस हमारी तो सोच यहाँ तक है ना, या चंद करोड़ तक चली जाती है। अल्लाह पाक तो जमीन और आसमान की हर चीज का मालिक है, उसके यहाँ किसी चीज की कमी नहीं। तो आजकल रमजान के दिन और रातों में अपने लिए, चाहे हमारे पास फाइनेंशियल क्राइसिस है, चाहे हम ईमान का लेवल हमारा लो है, चाहे हम दीन में दूरी का शिकार हैं, चाहे हम नेक माल में पीछे रहने वाले हैं, आजकल ज्यादातर प्रॉब्लम्स के साथ जो लोग आते हैं वो फाइनेंशियल क्रंचेस का शिकार है कोविड के बाद से। तो मांगे, दिन रात अपने अल्लाह ताला से मांगे, अपने लिए दुआएं करें, गिड़गिड़ा के अल्लाह पाक से। सहरी से पहले करें, जब अफ्तारी का टाइम है उस वक्त करें, और नमाजों, फर्ज नमाजों के बाद करें, बारिश के टाइम करें, अजान और अकामत के दरमियान दुआ कबूल होती है। इन सारे मौक़ों का फायदा उठाएं, और स्पेसिफिकली सहरी का टाइम से पहले, जब फजर का स्टार्ट होने से पहले का जो टाइम है उस वक्त अपने अल्लाह से मांगे, तो अल्लाह पाक इस चीज पर कादिर है कि वो जिसको चाहे बेहिसाब रिस्क दे। मगर ये बात याद रखें कि जब हम ये कहते हैं ना कि जी रिस्क तो हमारा लिख दिया गया है, मगर उसके साथ दुआएं भी मशरूत कर दी जाती हैं, उसके साथ हमारी एफर्ट भी मशरूत कर दी जाती है। अब देखिए ना, जब कोई हमें स्टूडेंट पेपर में कहते हैं जी मेरा पेपर है, मेरे लिए दुआ करें, अब खाली दुआ से तो वो पास नहीं, उसको कोशिश करनी पड़ेगी, तो फिर जाके उसकी जो है वो इंशाल्लाह अल्लाह पाक जो है वो उसको रिस्क भी अता फरमा देंगे, उसकी दुआएं भी कबूल होंगी और उसके लिए आसानियां भी होंगी। और अगर जिंदगी में कोई ऐसी स्टेज आ जाती है कि जितना है उस पे खुश होना सीखें। ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, ये कुरान मजीद में हमें सिखाया गया कि आप जितना जो है वो अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे उतना ही आपकी नेमतें मल्टीप्लाई होंगी। अब इसमें हर चीज आ जाती है, आपकी सेहत है, आपकी औलाद है, आपका माल है, घर है, अच्छे दीन के साथी हैं। और मल्टीप्लिकेशन का मतलब ये होता है कि एक तो देखने में भी मल्टीप्लाई, दूसरा अल्लाह पाक जो है वो उसको उसमें बरकत बहुत डाल देते हैं, और अल्लाह पाक उसको पसंद बहुत करते हैं और उसको उसमें बरकत डाल देते हैं। आप देखिए ना, चाहे थोड़ा हो मगर बाबरकत हो, तो फिर वो बहुत ज्यादा से आपको यकीनन ज्यादा किफायत दे जाएगा, ज्यादा फायदा दे जाएगा। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हमेशा पाक और खालिस रिस्क मांगे, और कभी भी कोई स्टेज आ गई है, कभी भी जो है वो अल्लाह पाक के यहाँ हम मायूस ना हो। जितने मर्जी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, जो मर्जी कुछ है, अल्लाह से मांगे, कि अपने अल्लाह से मांगा जाए। और कोई बात है, मुनाजात, स्कॉलर्स कहते हैं मुनाजात का मतलब होता है कि सीक्रेटली बातें करना। ऐसे जैसे हम अपने किसी पसंदीदा साथी से कोई बात करते हैं ना, बिल्कुल अपने अल्लाह से ऐसी बातें किया करें। तो फिर आप देखें कि कैसे आपके मसले जो है वो इंशाल्लाह हल हो जाते हैं सबके सब। आयत नंबर 39 पे आ जाते हैं, वल्लज़ीना, और वो लोग, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, अमालुहुम, उनके अमाल कैसे हैं, कसराबिन, शराब की तरह है, बकीअतिन, हमवार जमीन पर, या सबुहु जमआनु, गुमान करता है उसको प्यासा, मा पानी,
حتی یہاں تک کہ اذا جب جاءہو آ جاتا ہے وہ، لم نہیں اس کے پاس، نہیں لم یجد ہو پاتا، شیئن کچھ بھی، ووجد اللہ اور پاتا کچھ بھی اللہ کے پاس، اندہ اس کے پاس، فوفاہ تو پورا پورا دیتا ہے اس کو، حسابہ اللہ اس کا حساب کتاب، واللہ سریع الحساب اور اللہ سبحانہ و تعالی جلد حساب لینے والے ہیں۔ تو یہاں پر ایک اور بڑی خوبصورت اگزامپل کے ذریعے ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ ایک سراب جس کو معراج کہتے ہیں، کیا ہوتا ہے کہ زمین پر جب سن لائٹ پڑتی ہے تو جب آپ گاڑی میں کہیں جا رہے ہوتے ہیں اسپیشلی گرمیوں میں، تو آپ کو دور سے ایسا لگتا ہے چمکتے ہوئے کہ جیسے وہاں پر پانی ہے، جبکہ وہ پانی نہیں ہوتا، وہ کیا ہوتا ہے، وہ سراب ہوتا ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہی ہوگا دھوکا اور بے حقیقت چیز کیا ہوگی، یہ اہل کفر کے نیک اعمال کی طرف ریفرنس دیا جا رہا ہے کہ بظاہر اتنے اچھے اعمال جو یہ کر رہے ہیں دنیا میں، مگر ان کے اندر چونکہ منافقت ہے اور کفر ہے، جب یہ قیامت والے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس جائیں گے تو ان کو کیا ملے گا، کچھ بھی نہیں۔ جیسے ایک پیاسا جب سراب کے پاس جاتا ہے تو اس کو کیا ملتا ہے، کچھ بھی نہیں، اور وہ ختم ہو جاتا ہے وہاں سے۔ بالکل اسی طرح ہی ہر وہ اعمال جو شرک پر بیسڈ ہوں، جو بدعات پر بیسڈ ہوں، جو خود ساختہ ہوں، ان کو خود ہی بنا دیا گیا ہو، ان میں اٹریکشن ڈال دی گئی ہو، جن کے پیچھے منافقت ہو، جن اعمال کے پیچھے اخلاص نہ ہو، جن اعمال کے پیچھے جو ہے دکھاوا ہو، تو کیا ہوگا جب انسان قیامت والے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جائے گا، اپنا نامہ اعمال کی بک کو خود پڑھے گا، تو وہ دیکھے گا اس میں تو وہ کچھ تھا ہی نہیں، وہ تو سب ڈیلیٹڈ ہے، اس کے اندر انٹر ہی نہیں ہوا۔ کیوں نہیں انٹر ہوا؟ کیونکہ اس کے پیچھے نیت ٹھیک نہیں تھی، کیونکہ اس کے پیچھے بدعات تھی، کیونکہ اس کے پیچھے صرف دنیا کا فائدہ تھا۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ چاہے تھوڑا کام کریں مگر اس کو اچھے طریقے سے کریں، اس کے لیے نیت کا خالص ہونا بے حد ضروری ہے، اس کے پیچھے اتباع سنت ہونا ضروری ہے، اور جو کام ہو وہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو۔ ایوری ڈے جب ہم اٹھیں، ایوری ڈے جب ہم کوئی عبادت کرنے لگیں تو اپنی نیتوں کو چیک کر لیں، نیتوں کو دوبارہ سے ٹٹول لیں، اپنے ذہنوں کو دوبارہ سے وائٹ واش کر کے چیک کر لیں کہ کہیں کوئی اس میں آمیزش تو نہیں آ گئی، کہیں اس میں کوئی دکھاوا تو نہیں آ گیا۔ انسان ہے، ہم کمزور ہیں، ہم ہو جاتے ہیں ڈسٹریکٹ اپنے اپنے رستوں سے۔ تو سورہ فرقان آیت 23 میں بھی آتا ہے کہ ان کے اعمال کو راکھ بنا کر اڑا دیا جائے گا ہوا میں۔ اور سورہ ابراہیم میں بھی اسی طرح کی بات آتی ہے، اور سورہ ہود میں بھی اس طرح کا ریفرنس آتا ہے۔ تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ جو مین سورس آف نالج ہے، جو کہ نور ایمان ہے، جو اللہ کا کلام ہے، اس کے ساتھ ہم اپنے آپ کو ہر دم کنیکٹڈ رکھیں۔ جب تک ہمارا ایمان مضبوط نہیں ہوگا تو ہمارے دل میں جو چھوٹے چھوٹے غیر اللہ کے بت بنے ہوئے ہیں وہ ہمیں ٹریک پر نہیں چلنے دیں گے۔ تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہم لوگوں کی نظروں میں تو قابل قبول ہو جائیں گے، مگر جس کے پاس ہمیں اپنے سارے اعمال لے کر جانے ہیں، جس کے سامنے ہم نے کھڑے ہونا ہے، جس نے ہمارے اعمال کے حساب سے ہمیں جنت یا جہنم میں ڈالنا ہے، نعوذ باللہ، اس کے سامنے پھر ہم زیرو ہو جائیں گے۔ تو اپنے آپ کو اس دھوکے سے بچانا ہے کہ انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں، کیونکہ شیطان ہمارے اندر یہ دھوکا ڈال دیتا ہے نا، تو کیا ہوتا ہے کہ پھر انسان جو ہے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتا ہے اور سارے کام اس کے پھر غلط ہو جاتے ہیں، اور سارا اعمال ملٹی پلائی بائی نامہ اعمال ملٹی پلائی بائی زیرو۔ بالکل اسی طرح اس کو ایگزامپل کو ایسے سمجھتے ہیں کہ ہم ساری زندگی اپنے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کرواتے رہے، اب کیا ہوا کہ اب ہماری ایج بڑھ گئی اور اب ہماری ریٹائرمنٹ کی ایج آ گئی، ساری زندگی ہم نے جمع کروائی تھے، اور جب ہم بینک گئے اور ہم نے ان سے کہا کہ جی ہمیں ہمارا بیلنس بتا دیں، تو وہ کہیں سوری آپ کا بیلنس تو زیرو ہے۔ تو اس وقت انسان کی کیا حالت ہو، اس کے تو پیروں تلے زمین نکل جائے گی نا۔ اور ابھی یہ دنیا کے مال کی بات ہو رہی ہے نا، یہ آخرت کی بات نہیں ہو رہی۔ تو ہم امیجن یہ کریں نا، اب ہم یہاں پر یہ سوچیں کہ جب ہم اللہ کے پاس حاضر ہوں، جب اور پھر ہماری پوری زندگی کا نامہ اعمال کھولا جائے اور وہ بھی ملٹی پلائی بائی زیرو ہو گیا، وہ اس وقت انسان کی کیا حالت ہوگی۔ کرنے کا کیا کام ہے کہ آج ہم سب کانشیس ہوں، آج ہم نور ایمان کے ساتھ اور اللہ کے کرام کے ساتھ خود کو جوڑیں، اور ہر وقت اپنا جائزہ لیتے رہیں،
ہر وقت اپنے نفس کا تزکیہ کرتے رہیں، اور ہم میں سے ہر ایک اپنے لیے خود رسپانسبل ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم کیا پڑھتے ہیں کہ وہ اتنے کانشیس تھے، آپ یہ کہتے تھے کہ اگر میرا ایک پاؤں جنت میں اور دوسرا باہر ہے تو مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں میں جنت میں جاؤں گا کہ نہیں۔ اور یہ کون ہے؟ حضرت عمر، جن کو دنیا میں جنت کی بشارت دیتی گئی ہے، جو عشرہ مبشرہ کی لسٹ میں، جنہوں نے بے پناہ دین کی خاطر قربانیاں دی ہیں، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا اگر، تو وہ عمر ہوتا۔ اتنے بڑے آنریبل پرسنالٹی ہونے کے باوجود وہ اتنے کانشیس ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ پھر ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ ہم کبھی بے فکر ہو سکتے ہیں؟ کبھی بھی بے فکر نہیں ہو سکتے۔ انسان کو ہر دم کانشیس رہنے کی ضرورت ہے اور اپنے اعمال پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کوئی ایک ایسا لمحہ آ جائے، کوئی ایک زبان سے ایسی بات نکل جائے کہ ہمارے سارے اعمال ملٹی پلائی بائی زیرو ہو کر ضائع ہو جائے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ نیکیاں کرنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا نیکیوں کو سنبھال کے رکھنا مشکل ہے۔ کیا کرتے ہیں؟ پورا دن ایفرٹ کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، گھر والوں کے لیے کام کرتے ہیں، شام کو جتا دیتے ہیں، دیکھا میں نے کتنا کام کیا تھا، کیا ہو گیا؟ ملٹی پلائی بائی زیرو۔ نماز پڑھنے لگتے ہیں، کوئی آ جاتے ہیں نماز کو سدھار لیتے ہیں، کیا ہوئی؟ ملٹی پلائی بائی زیرو۔ کیوں؟ کہ اس وقت ہم اللہ کی خاطر نہیں وہ کر رہے تھے، وہ ہم لوگوں کی خاطر کر رہے۔ اسی طرح آپ کوئی بھی عمل سوچ لیں، کوئی بھی نیکی کا کام سوچ، دکھاوے کے لیے جو بھی کیا وہ سب کا سب ملٹی پلائی بائی زیرو۔ تو ہر دن اپنے آپ کو ہمیں چیک کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ اس شراب والے پیاسے کی طرح ہوگا کہ وہ بڑی امید لے کر پہنچا۔ آپ دیکھیں نا قیامت والے دن انسان بڑی امید لے کر جائے گا اللہ کے پاس کہ میں جتنی بھی نیکیاں کرتا رہا، آج ٹائم آیا ہے کہ مجھے اپنا نیکیوں کا جو ہے وہ پھل ملنے والا ہے۔ اور اس کی کیا اس وقت حالت ہوگی کہ جب اس کی نیکیاں جو ہیں وہ اس نامہ اعمال کے اندر ایڈڈ ہی نہیں ہوگی، یا اگر ہوں گی بھی تو ان پہ کراس لگا ہوا ہوگا۔ تو پھر اس وقت انسان کی دل کی کیا حالت ہوگی اور وہ کس اذیت اور تکلیف کے اندر بیٹھا ہوگا۔ تو اس دن کی پریشانی سے بچنے کے لیے آج ہم سب اپنے آپ کو کانشیس کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ واللہ سریع الحساب، اللہ سبحانہ وتعالیٰ جلد ہی حساب لینے والے ہیں۔ آپ دیکھیں جس وقت جس شخص کی موت آ گئی اس کا حساب کتاب تو وہیں پر ہی سٹارٹ ہو جائے گا نا، وہیں سے اس کو کانشیس کرا دیا جائے گا۔ اگر اس کی اچھے اعمال کی جو ہے وہ زیادہ تھے تو جنت کی کھڑکی کھول دی جائے گی، اور اگر خدا نخواستہ اپوزٹ ہے تو جہنم کا دروازہ اس میں کھول دیا جائے گا، وہاں سے اس کو ہیٹ آنے لگ جائے گی، جہنم وہ جو اس کی قبر ہے اس کو بھینچ لے گی۔ ٹھیک ہے نا؟ تو کرنے کا کیا کام ہے کہ آج ہم اپنے آپ کی کریکشن کر لیں۔ ابھی ہمارے پاس مہلت ہے، ہمارے پاس ٹائم ہے، ہمارے پاس صحت ہے، ہمارے پاس انرجی ہے، اپنے آپ کی ہم سب کریکشن کرتے رہیں۔ اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں۔ او ظلمات یا مانند اندھیروں کے، فی بحرین سمندر میں، لجین گہرے ہیں، یغشاہ ڈھانپ لے اس کو، موجم من فوقی ہی ایک موج اس کے اوپر سے، موجن من فوقی ہی اور ایک اور موج اس کے اوپر سے، وہ کیا ہو؟ سحاب، بادل ہوں، ظلمات بعضها فوق بعض اندھیرے ہیں بعض اوپر بعض کے، یعنی اندھیروں پر اندھیرے ہیں۔ اذا جب، اخرجا جب وہ نکالتا ہے، یداہ اپنا ہاتھ، لم یقد رآہا نہیں قریب کہ وہ اس کو دیکھ سکے، یعنی کہ اپنا ہاتھ بھی اس کو نظر نہیں آ رہا۔ وَمَن لم اور جو نہیں، یجعل اللہ جو نہیں بنایا اللہ نے، لہو اس کے لیے، نورن کوئی نور، فما لہو من نور تو اس کے لیے پھر کوئی نور نہیں ہے۔ جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نور یا ہدایت نہیں دے رہے تو پھر وہ جو مرضی کر لے، اس کے لیے کوئی نور نہیں ہے۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ اگزامپل کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں کہ لجن سے مراد ہے گہری موجیں مارنے والا سمندر، ایک تو وہ، دوسرا اوپر بادلوں کی وجہ سے اندھیرا، تیسرا سمندر کے اندر کا اندھیرا۔ تو بیسیکلی یہ کیا ہے؟ یہ سب نمائشی نیکیوں کی مثال ہے، ٹھیک ہے؟ اور انسان اس ناسمجھی کا شکار ہے اور جہالت کا شکار ہے اور انتشار اور غلط فہمی کا شکار ہے کہ میں جو مرضی کر رہا ہوں مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو ایسا شخص جو ہے وہ بیسیکلی اپنے اندھیروں میں خود ہی بھٹکتا جا رہا، اور وہ اتنا زیادہ اندھیرے کے اندر ہے کہ جب وہ اپنا ہاتھ بھی دیکھ رہا ہے نا
تو اس کو اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آ رہا. تو یہاں پر ہاتھ کیا ریپرزینٹ کر رہا ہے؟ اس کے نیک اعمال یا وہ نیکیاں. بظاہر تو وہ سمجھ رہے ہیں نا کہ میں اچھے کام کر رہا ہوں، مگر وہ اچھے کام کچھ بھی نہیں ہے، وہ زیرو ہیں. اچھا، یہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے اندھیروں میں اندھیرے، ڈیپ ڈاؤن، سمندر کی تہ میں سینکڑوں میٹر نیچے سمندر کی جو جگہ ہے اس کو کہتے ہیں ایفوٹک زون. APHOTIC. آپ اس کو ضرور انٹرنیٹ سے بھی سرچ کریں اور اس کے بارے میں مزید نالج لیں. اب جو ایفوٹک زون ہے اس کے اندر کچھ اس طرح کی مچھلی اور کچھ اس طرح کا میرین لائف پائی جاتی ہے جس کے پاس نہ تو آنکھیں ہیں، نہ وہ دیکھ سکتی ہیں، اور نہ اوپر سے سورج کی یا چاند کی روشنی اس سمندر کے اندر پہنچتی ہے جس جگہ پر یہ رہتی ہیں، جس کا اللہ پاک قرآن میں ذکر کر رہے ہیں. اچھا، ان کو اللہ پاک نے الیکٹرو میگنیٹک سینسز دی ہیں جس کی بدولت یہ کیا کرتی ہیں؟ اپنے لیے فوڈ اور شکار کا ارینجمنٹ کرتی ہیں اور دشمن سے اپنے آپ کو بچاتی ہیں. اچھا، یہاں پہ رہنے والے کچھ اسکویڈس کے نام میں آپ کو بتاتی ہوں، آپ ان کے بارے میں بھی ضرور مزید پڑھیے گا. گلپر ایل ہو گئی، اینگلر فش ہے، ویمپائر اسکویڈ ہے، اور جائنٹ اسکویڈ. یہ سمندر کے ڈیپ ڈاؤن ایسی جگہ پہ رہتے ہیں جہاں پر لائٹ نہیں پہنچتی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان لوگوں کو آنکھیں ہی نہیں دی کیونکہ نہ وہاں روشنی ہے. جب روشنی نہیں ہے تو آنکھوں کا کیا کام؟ تو بالکل اس چیز کو آپ اس طرح سے سمجھیں گے کہ وہ شخص جو کہ علم نہیں سیکھتا، جس کے دل میں ایمان کا چراغ نہیں جل رہا، وہ خیر اور شر کے اندر ڈفرینشیٹ نہیں کر رہا، وہ اپنے کفر اور نفاق کے اندھیروں میں بھٹک رہا ہے اور وہ اس میں خوش ہے. تو وہ اسی اندھیرے میں خوش ہے، اور کیا ہو رہا ہے کہ اس اندھیرے میں رہ رہ کر اس کو اندھیرے میں رہنے کی عادت پڑ گئی ہے. اب ہوتا ہے نا جب آپ کافی دیر ایک اندھیرے کے اندر بیٹھے رہتے ہیں اپنے گھروں میں، تو ایک دم جب لائٹ آتی ہے تو فوراً آپ کی آنکھوں کو اریٹیٹ کرتے ہیں. تو اسی طرح ہی ہے جو شر کا طالب ہوتا ہے نا، جو شر کے اندر خود کو کمفرٹیبل رکھ لیتا ہے، تو وہ دین کی اصل کو پڑھنا، سمجھنا، اس پر غور کرنا اور اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کرنا اس کو مشکل لگتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق میں دو باتیں نہیں ہو سکتی، ایک اچھا اخلاق، دوسری دین کی سمجھ. تو یہ دو چیزیں جو ہے وہ منافق کے اندر نہیں ہوتی. اس کا ایمان کا لیول کبھی اوپر اور کبھی بالکل نیچے، اور کبھی اس کی روشنی جو ہے کبھی اوپر اور کبھی نیچے. ٹھیک ہے. تو دین کی اصل سمجھ کیا ہے کہ وہ عمل میں ڈھل جائے. اگر عمل نہیں بدلا تو سمجھیں پھر ہمارے اندر دین انٹر ہی نہیں ہوا، اندر کی فطرت جو ہے وہ مسخ ہو چکی ہے. کائنات کی نشانیاں دیکھ کر روح بھی اگر ہمارے اندر نور ایمان سے محرومی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری انفارچونیٹلی فطرت جو ہے وہ مسخ ہو چکی ہے. تو یہ کیسے چیزیں ہماری کریکٹ ہوں گی؟ جب تک ہم اللہ کے نور کے ساتھ اپنا کنیکشن مضبوط نہیں کریں گے. ایمان، دین اور عمل اور نور الہی کی روشنی کے ساتھ ایک مومن کا سینہ جو ہے وہ جلتا رہتا ہے، وہ روشن رہتا ہے. آج کل کے دور میں ہم دیکھیں عقل مندی اور روشن خیالی کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ جو جتنا غلط کر رہا ہے وہ اتنا روشن خیال ہے. جو جتنا زیادہ انلائٹنڈ ہے وہ اتنا زیادہ بے حجاب ہے. جس نے جتنا خود کو کور کر لیا وہ اتنا بیکورڈ ہو گیا. آپ موویز اور ڈراماز میں بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کو غریب اور دین پڑھنے والی یا سمجھنے والی ریپرزینٹ کرنا ہے تو اس کو دوپٹہ اڑا دیں گے، اور جس کو موڈ اسکاٹ اور پڑھا لکھا شو کروانا ہے تو اس کو اس کے کپڑے اور اس کا سٹائل اور اس کے بال ہی ڈفرینٹ ہو جاتے ہیں. یہ سب مین میڈ کرائٹیریاز ہیں انفارچونیٹلی. اب ہوا کیا ہے کہ ہم نے اصل اور نقل کو ایسا مکس اپ کر دیا کہ ہم اس نور کو نہیں پا پائے جو نور ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے ذریعے ہم سب کے لیے اللہ پاک لے کر آئے ہیں، جو قرآن کے ذریعے ہم سب کے اندر اللہ پاک انسٹال کرنا چاہتے ہیں. مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کبھی معاشرے کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کبھی کلچر کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کبھی فیشن ٹرینڈز کو پسند کرنے لگ جاتے ہیں. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کے اندر جیسے جیسے نور بڑھتا جاتا ہے تو اس کا اندھیرا پھر ختم ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیں دعائیں نور بھی پڑھنی چاہیے، اللہ کی رحمت مانگنی چاہیے. ہم میں سے ہر ایک نور کا محتاج ہے. اور اگر اللہ پاک ہمیں یہ نور نہ دے تو پھر ہم کیسے ہیں؟ ہم بالکل ان مچھلیوں کی طرح ہیں جو کہ ان پانیوں کے اندر تو گھوم رہی ہیں مگر ان کی آنکھیں نہیں ہیں.
تو جب تک آنکھ کے پیچھے نور نہ ہو تو آنکھ سے کچھ نظر نہیں نہ آتا. تو یہی ان کا کیس ہے. تو اللہ نور السماوات والارض، یہ نور کس کو ملے گا؟ جو اس کو طلب کرے گا، اس کو مزید ہدایت ملتی چلی جائے گی، پلس اچھا ماحول سپورٹ کرے گا. اللہ سے تعلق، علم سے تعلق، اچھے لوگوں سے تعلق. تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا نور جو ہے وہ ملٹی پلائی ہوتا چلا جائے گا. اور ایک دن آئے گا کہ ہم ایسے ہو جائیں گے جیسے نور کا منبع ہوتا ہے، روشنی کا منبع ہوتا ہے، خود بھی لائٹنڈ اپ اور دوسرا خود بھی روشن ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی روشن کرتا ہے. دیکھیں نا، چھوٹا سا بھی آپ نے کسی کمرے میں اپنے لائٹ لگائی ہوتی ہے تو وہ اس جگہ کو جو ہے وہ منور کر دیتی ہے. اسی طرح ہی ایک مسلمان، ایک مومن جس کے اندر سچ اور حق والا اللہ کا علم آ جاتا ہے تو وہ اس کے نور کا اثر ہو نہیں سکتا کہ آس پاس سب تک نہ جائے. سب سے پہلے تو اس کا اثر اس کے گھر میں آئے گا، اس کی بیوی تک جائے گا، اس کے بچوں تک جائے گا، اس کے خاندان تک جائے گا، پھر اس کی فیملی تک جائے گا، پھر اس کے بعد اس کے نیبرہڈ تک جائے گا، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ کرتے کرتے سرایت کرتے کرتے پورے معاشرے میں یہ چیز آ جائے گی. اور پھر کیا ہے کرنے کا، کیا کام ہے کہ اندھیرے سے اپنے آپ کو نکالیں. یہ سو کالڈ جو دنیا کے کرائٹیریاز اور سٹینڈرڈ ہیں وہ سب اندھیرے ہیں. ان میں فساد ہے، یہ شیطانی اعمال ہیں. آزادی کے نام پر، عورتوں کی ترقی کے نام پر جو ان کو گھر سے نکالا گیا، ان سے کہا گیا کہ آپ سپریسڈ ہیں اگر آپ حجاب والی ہیں، آپ سپریسڈ ہیں اگر آپ اپنے شوہر کی بات مانتی ہیں، آپ سپریسڈ ہیں اگر آپ جاب نہیں کر رہی. تو ابھی ریسنٹ ایک ریسرچ آئی ہے جو کہ بڑھ کے کافی لمبی 20 سالہ ریسرچ تھی، جو کہ 2005 میں آئی بلیو اسٹارٹ ہوئی اور اب کچھ عرصہ پہلے ختم ہوئی، جس میں انہوں نے خواتین کو جب ان سے پوچھا گیا تو اس سے یہ پتا چلا کہ وہ خواتین کا یہ کہنا ہے کہ جب سے ہم جاب پلیس پر آئی ہیں ہمارا وہ جو خوشی کا اور انجوائمنٹ والا موڈ تھا نا وہ ختم ہو چکا ہے. اس کی وجہ ہے کہ جب ہم برابری پہ آئے ہیں نا تو شوہر یہ کہتے ہیں کہ چونکہ اب آپ برابر کے آپ کو حقوق چاہیے تو بھائی اس مہینے کا بل تو میں نے دیا تو اگلے کا آپ دیں گی، اس بار ریسٹورینٹ کی پیمنٹ میں کر رہا ہوں تو اگلی بار آپ کریں گی، اس بار بچوں کی فی میں دے رہا ہوں تو اگلی بار آپ دیں گی. تو خواتین نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا ہے کہ روشن خیالی کے نام پر جو ان کو جس رول کے لیے اللہ پاک نے پیدا کیا تھا تو انہوں نے جب اس رول کو چھوڑا تو اس کا کانسیکوینسز اور نقصان کیا ہوئے کہ اب دے آر نو مور ہیپی، دے آر ناٹ ہیپی، دے آر سیئنگ کہ وی آر ٹریٹڈ لائک مشینز. کیونکہ انہوں نے کہا نا کہ ہم ایکول ہو گئی ہیں، تو بس پھر جب وہ ایکول ہوئی ہیں تو پھر ہر ذمہ داری ایکولی اٹھائیں. تو اس لیے ہم نے ان ڈسٹریکشن سے بچنا ہے، ہم نے ان گناہوں سے بچنا ہے اور اپنے گھروں کو خود ان کی کیئر کرنی ہے. کیونکہ یہ شیطان نے کیا کیا ہے سارے کانسیپٹس کو الٹ پھیر کر دیا، جس کی وجہ سے تقریباً ہر دوسرا اور تیسرا شخص جو ہے وہ اس کے حصہ بن چکا. تو اپنا رول سمجھیں اور ان اندھیروں سے اپنے آپ کو نکالیں. اور اندھیروں سے نکالنے کا جو سب سے بیسٹ طریقہ کار ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کرام کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لینا اور اپنی کیپیسٹی میں جتنا جس حد تک پڑھ سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، جس ایج گروپ میں ہیں، جو ہمارا ایجوکیشن بیک گراؤنڈ ہے، ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں اپنی توفیق کے حساب سے دین کے ساتھ جڑے رہیں اور اوتھینٹک ریسورسز سے اپنا قرآن سیکھیں گے تو انشاءاللہ ہمارے لیے بہت بڑی آسانیاں ہونے والی ہیں ہماری زندگیوں میں اللہ کی توفیق سے. اچھا، اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اگلی آیت کو. ساتھ اس کے جب ہم اس کے بارے میں بات کر رہے تھے نا ایفوٹک زون کے بارے میں، تو جو ایفوٹک زون ہے نا اس میں اگر 200 میٹرز نیچے تو آپ چلے جائیں گے تو کوئی انسان وہاں پر زندہ رہ بھی نہیں سکتا. وہاں پر کلر بھی کوئی نہیں نظر آتا آپ کو، اتنا زیادہ اندھیرا ہے. اس سے ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ جو اللہ کے نور سے ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے تو وہ اندھیروں میں کتنا ڈیپ ڈاؤن چلا جاتا ہے، اتنا اندھیرا کہ وہاں پر اس کو اپنا ہاتھ بھی نظر نہیں آتا. تو کرنے کا کیا کام ہے؟ اللہ کی معرفت حاصل کریں، ایسے کام کریں جو ہمارے نور میں اضافے کا ذریعہ بنے، اور علم حاصل کریں. سب سے زیادہ جو جہالت کا اندھیرا ہے وہ صرف علم کے نور سے ہی دور ہوگا، جو تعصب کا اندھیرا ہے وہ علم کے نور سے
دور ہوگا. جب تک قرآن سے استفادہ حاصل نہیں کریں گے یہ اندھیرے ختم نہیں ہوں گے. ہر ایک نے چیک کرنا ہے کہ میرا اس کتاب کے ساتھ کتنا کتنا کنیکشن ہے. جیسے ماشاءاللہ رمضان کے دنوں میں ہم صبح و شام دن رات الحمدللہ قرآن پڑھ رہے ہیں. اب ہم نے اپنے آپ سے ایک وعدہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ رمضان کے بعد بھی ہماری یہ روٹین کسی نہ کسی طرح سے ضرور کنٹینیو رہے گی. ایوری ڈے ہم نے اپنے علم کو بڑھانے کی کوشش کرنی ہے. اور انشاءاللہ تعالی ان اندھیروں کو جو کہ انفارچونیٹلی زندگی کا حصہ بن گئے ان سے اپنے آپ کو ہم نے باہر نکالنا ہے. بڑی خوبصورت اگزامپل سے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں یہ بتایا کہ اللہ کا نور حاصل کرنا کس حد تک ضروری ہے. آیت نمبر 41 علم تارا کیا نہیں تم نے دیکھا ان اللہ کہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی یسبح لہ من فی السماوات والارض بے شک تسبیح کرتے ہیں اللہ کے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. والطیر اور پرندے صافات پر صف باندھے کلن ہر ایک قد تحقیق علمہ جان لی اس نے صلاتہ و تسبیحہ اپنی دعا نماز اور تسبیح اور ذکر. واللہ اور اللہ سبحانہ وتعالی علیم بما یفعلون اللہ سبحانہ وتعالی جانتے ہیں جو وہ عمل کرتے ہیں. بہت خوبصورت ایک اور اگزامپل کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں کانشیس کر رہے ہیں کہ بے شک آسمان اور زمین میں ہر چیز جو رہتی ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ اللہ پاک کی تسبیح بیان کر رہی ہے. چاہے اور یہاں پر خاص طور سے مینشن کیا گیا ہے برڈس کو یعنی پرندوں کو. ہمیں تو نظر آتے ہیں نا پرندے دانا چگتے اڑتے پھرتے مگر کیا ہے کہ اللہ پاک نے ان کی فطرت میں یہ ڈال دی ہے کہ وہ اڑتے پھرتے صفے بنا کر چلتے زمین پر وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ اللہ کی تسبیح بیان کریں گے. کس نے ان کو ٹرین کیا ہے؟ یہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ٹرین کیا ہے. یہ کس کی دی ہوئی ہدایت ہے؟ یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی دی ہوئی ہدایت ہے. تو یہ دیکھیں کہ اگر اپنے آپ سے ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر پرندے اللہ سبحانہ وتعالی کی تسبیح کر رہے ہیں آسمان اور زمین میں جتنی مخلوق ہے وہ اللہ کی تسبیح کر رہی ہے تو میں کیا کر رہی ہوں؟ ہم نے اپنے آپ سے یہ سوال کرنا ہے کہ مجھے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اشرف المخلوقات بنایا فی احسن تقویم کے سٹینڈرڈ پر بنایا. میں کیا کر رہی ہوں؟ کیا میں اپنا وقت ضائع کر رہی ہوں فیس بک پر ٹک ٹاک پر ریلز دیکھ کر یوٹیوب پر یا میں بھی کچھ تسبیح پڑھ رہی ہوں؟ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پرندوں کو ان کی تسبیح سکھائی ہے تو انسانوں کو بھی سکھائی ہے نا. کیا ہے تسبیح کے کلمات جو ہمیں ہر وقت میم آپ کی وائس اسٹاپ ہو گئی ہے بالکل. جی اب آواز آ رہی ہے زہرا؟ ہاں جی اب ٹھیک ہے. زہرا آپ کو جی جی وہ ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے ہم میں بھی انٹرنیٹ کا بھی ایشو چل رہا ہے. خیر جی ہم بات کر رہے تھے کہ پرندوں کی جو کہ اطاعت اور فرما برداری کی بہترین مثال ہے ہمارے سامنے اور ہر وقت جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں. یہ طریقہ کار اللہ پاک نے انہیں القاء کر دیا ان کے اندر اور وہ اس چیز کو بڑی ڈیوٹیفلی نبھا رہے ہیں. اب اس میں فرشتے نباتات حیوانات جمادات ہر چیز اپنے طریقے سے اللہ کی حفاظت کر رہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے تسبیح بیان کر رہی ہے اور اللہ پاک ہر کسی کی تسبیح کو جاننے والا ہے. اور کیا ہوا؟ شکوہ کس سے ہے؟ انسان سے. نہیں جھکا تو انسان نہیں جھکا جبکہ انسان کیا ہے؟ اشرف المخلوقات بیسٹ آف دا کریشن. تو ان کی تسبیح جو ہے وہ ان کے اندر فیڈ کر دی گئی ہے اور وہ اس کو کر رہے ہیں مگر انسان کو ایفرٹ کرنے کے لیے کہا گیا اس کو کوشش کرنے کے لیے کہا گیا. ہاں آبویسلی انسانوں کے ساتھ دنیا کی ٹیمپٹیشن لگا دی دنیا کے کام اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اور سب سے بڑا جو دشمن ہے شیطان وہ ساتھ لگا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں. مگر کیا کرنا ہے
जैसे जैसे डिस्ट्रैक्ट होना है फौरन फौरन वापस अपने अल्लाह पाक को वो थाम लेना है, फौरन अपनी गलती पे अल्लाह ताला से तौबा इस्तगफार करनी है और वापस पलट आना है। और ये सोच लेना है कि ये बज़ाहिर छोटी सी हवाओं में उड़ने वाली मखलूक अगर अल्लाह की तस्बीह कर रही है तो मैं क्यों नहीं कर रही? मैं क्या कर रही हूँ फिर? व्हाट एम आई अप टू? मछलियां सारा दिन रात तैरती रहती हैं पानी में, वो अल्लाह ताला की जो है वो तस्बीह बयान कर रही हैं। शेर, चीते, जानवर, जंगल में रहने वाला हर एक जानवर, और कुछ ऐसे जानवर है जिनको हम अपनी आंखों से देख भी नहीं सकते, जैसे डिफरेंट वायरसेस हैं, अमीबा है, बैक्टीरिया है, वी कांट सी देम, वो सब भी अल्लाह ताला की जो है वो तस्बीह बयान करें। एक गूगल रिसर्च में आपके सामने रखना चाहती हूँ, आप मजीद भी उसके ऊपर करिएगा कि कि बर्ड्स जो हैं जो माइग्रेट करते हैं, एक बर्ड के ऊपर जब रिसर्च की गई तो रिसर्च से पता चला कि उस बर्ड ने कई हजार किलोमीटर जो है नॉन स्टॉप क्या कहते हैं सफर किया, और उस सफर के दौरान 6-7 दिनों का सफर था, और उस सफर के दौरान वो एक सेकंड के लिए भी ना वो रुका, ना पानी के लिए ना रेस्ट के लिए। और अब देखें कि उस सारे सफर के दौरान वो अपनी क्या करता रहा? तस्बीह करता रहा, पढ़ता रहा। हम जब सफर पे जाते हैं तो हम क्या करते हैं? हम खुद चेक कर ले, हम में से हर एक देखे कोई गाने सुन रहा है, हम कोई म्यूजिक ऑन करके बैठा हुआ है, कोई बिला वजह बस गप्पे लगाई जा रहा है। तो ये बार टेल्ड गॉडविट एक बर्ड है, और इसने 13,560 किलोमीटर सफर किया था फ्रॉम अलास्का टू ऑस्ट्रेलिया, स्टेट ऑफ तस्मानिया, विदाउट स्टॉपिंग फॉर फूड एंड रेस्ट। तो हमने क्या पढ़ा है कि ये तो नॉन स्टॉप जो है वो अपना तस्बीह कर रहे हैं। तो हमने चेक करना है कि मैं सफर में क्या कैसे बिहेव करती हूँ, क्या मैं भी इतनी तस्बीह करती हूँ? वो तो अपनी जॉब बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं, अपनी एनर्जी लगा रहे हैं। और आप देखिए जब बर्ड जो है वो कांस्टेंट मूव कर रहा होता है, जो बर्ड है वो तो कांस्टेंट हवा में रुका तो नहीं होता, वो तो कांस्टेंट चल रहा होता है, चल रहा होता है, मगर उसके साथ साथ वो क्या करता जा रहा है? वो तस्बीह कर रहा है। तो इसी हमने भी इसी तरह करना है, और कुछ नहीं। हम बर्ड से हम भी सीखे कि जिस तरह बर्ड्स नॉन स्टॉप इतनी एक्टिविटी कर रही हैं और इतना उड़ के साथ साथ अल्लाह का भी जिक्र कर रही हैं, तो मैंने भी अपनी जिंदगी के काम कर रही हूँ। जब मैं नमाज और कुरान पढ़ने के अलावा, जब मैं वॉक कर रही हूँ, जब मैं कुकिंग कर रही हूँ, जब मैं क्लीनिंग कर रही हूँ, जब मैं डस्टिंग कर रही हूँ, जब मैं ड्राइविंग कर रही हूँ, और भी जो भी मैं अपने काम कर रही हूँ, अपने सारे कामों के साथ साथ मैंने अपने अल्लाह का जिक्र करते रहना है, अपने अल्लाह को याद करते रहना है। क्योंकि जिनको जो अल्लाह पाक ने उन जानवरों को, उन परिंदों को, फरिश्तों को, सबको जो जो तस्बीह सिखा दी, वो अपनी तस्बीह को पूरा का पूरा फुलफिल कर रहे हैं विदाउट एनी डिले। वो उसमें कोई डिले नहीं कर रहे, और वो कोई ब्रेक्स नहीं ले रहे, वो नहीं थक रहे। हम क्यों थक जाते हैं? किसी ने पूछा ना कि हमें समझ नहीं आती कि पहले के लोग किस तरह दिन रात कुरान मजीद पढ़ते रहते थे, अहदीस पढ़ते रहते थे, इतनी ज्यादा तिलावत पे कुरान करने के साथ साथ इतनी ज्यादा नवाफिल अदा कर लेते थे, इतनी एफर्ट कैसे कर लेते थे वो लोग? तो उन स्कॉलर ने बड़ा अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा बिल्कुल उसी तरह जैसे आजकल आप लोग घंटों के हिसाब से फेसबुक यूज करते हैं, पूरा पूरा दिन और पूरी पूरी रात बैठ के नेटफ्लिक्स पे मूवीज एंड ड्रामास देखते हैं, और आप नहीं थकते ना? खाते रहते हैं, साथ साथ इंजॉय भी करते रहते हैं, अपने आप को रिलैक्स भी करते रहते हैं, और आप देखते रहते हैं। और देख देख के आंखें भी खराब कर लेते हैं, फिर भी करते रहते हैं ये काम। तो बात प्रायोरिटी की होती है, जिसके लिए जो चीज प्रायोरिटी पर इम्पोर्टेंट होती है वो उसको कर लेते हैं। हम्म? हम क्या करते हैं? हम फौरन से सेल्फ पिटी का शिकार हो जाते हैं, मैं कैसे करूं, मैं तो इतना काम करती हूँ, मैं घर के भी काम कर रही हूँ, मैं ड्राइविंग भी कर रही हूँ, मैं बाहर के भी काम कर रही हूँ। तो कभी भी सेल्फ पिटी का शिकार ना हो। परिंदों को देख लें, किसी को ना देखें, परिंदों को देखें कि वो कितनी एफर्ट कर रहे हैं। और उसके अलावा जमीन का हर एक जर्रा जो है वो मेहनत कर रहा है, वो भी जिक्र कर रहा है। हम क्या सुन सकते हैं? हम जर्रे की आवाज, हम मछली की आवाज सुन सकते हैं? नहीं सुन सकते ना। तो हमारे पास ये कैपेसिटी नहीं है, मगर हमें पता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जिसको जो ड्यूटी दी है वो अपनी ड्यूटी को फुलफिल कर रहा है। सिर्फ उस ड्यूटी को कौन भूला हुआ है? जो कि अशरफुल मखलूकात है।
لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم اس قرآن کو اس پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ اس کے خوف سے دب جاتا۔ اتنی بڑی چیز ہے یہ قرآن مجید، مگر انسان نے اس کو کیا لیا؟ بہت لائٹ۔ بس ایک بار پڑھ لیا، بچپن میں مکمل ہو گیا، اور ریپ کر کے وہ اوپر کبڈ میں اوپر رکھ دیا، اور شروع ہو گئے بھاگنا دنیا کے پیچھے۔ پہلے پڑھائی کی، جاب کی، اب گھر بنانا ہے، اب شادی کرنی ہے، اب بچے ہیں، اب ان کو پڑھانا ہے، اب ان کو اچھا انسان بنانا ہے۔ اور جب تھوڑا سا ریئلائز ہوا کہ اب اپنی آخرت کی کوئی تیاری کرنی ہے، تو تب تک صحت ہی جواب دے گئی تھی۔ تو یہ ہے انسان کی زندگی کا سائیکل۔ اچھا، ہر سال 50 بلین برڈ جو ہے ایک ڈیسٹینیشن سے دوسری ڈیسٹینیشن تک جو ہے وہ اپنی 10,000 کلومیٹر آلموسٹ بنتا ہے، یہ سفر کرتے ہیں۔ اور ان کا سفر کیسا ہوتا ہے؟ تسبیح پڑھتے ہوئے۔ اور ہمارا سفر کیسا ہوتا ہے؟ ایئر پلینز میں موویز لگا کر، سانگس لگا کر، باتیں کر کر۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کی تسبیح کا ذکر ان کی اڑان کے وقت کیا ہے۔ تو ساری کائنات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وفادار ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اور اگر انسان ہی وفا نہیں کرے گا، جو کہ اشرف المخلوقات بنایا گیا، جو کہ اتنا اس کو آنر دیا گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ اس انسان کو سجدہ کیا جائے، تو اگر اپنے علم کی بیس پر اس کو اتنا آنر کیا گیا، اور وہ اپنے اس آنر کو لو کر کے اپنے آپ کو اتنے بیکار کاموں میں، جو کہ نان پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز ہیں، ان کے اندر مصروف کر لے گا، تو پھر وہ کیسے اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیاب ہوگا؟ تو اللہ پاک نے ہمیں جو علم دیا ہے اس کو ایک تو سیکھیں، پلس یہ ہے کہ اپنی نمازوں کو درست کریں، اپنے قرآن کی پرننسیشن کو ٹھیک کریں۔ بس جو جیسے پڑھتے جا رہے ہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے۔ اپنے آپ کو امپروو کریں۔ جیسے ہم دنیا کے اسٹیٹس کو امپروو کرنے کے لیے کتنی بھاگ دوڑ کرتے ہیں، اگر ہم خود جاب کر رہے ہیں تو ہمیں ایک چاہت ہوتی ہے کہ اچھا ہمارا انکریمنٹ لگ جائے، ایسا ہے۔ اور جب ہمارے ہسبینڈ جاب کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ان کے پیچھے ہوتے ہیں، بھائی سال ہو گیا آپ کو انکریمنٹ کوئی نہیں ملا، یا ابھی تک کوئی پروفٹ نہیں آ رہا، آپ بزنس میں کام کر رہے ہیں، کیا مسئلہ ہو گیا ہے، کیوں ہو گیا؟ تو کیا ہم اللہ کے کلام سیکھنے اور اپنی آخرت کو امپروو کرنے کے لیے کوئی امپروومنٹ نہیں کریں گے اپنی؟ تو اپنی تسبیحات کو خاص طور سے اس آیت کے اندر ہمیں کہا گیا کہ اس کا اہتمام کریں، پرندوں سے سبق لیں۔ اور آسمانوں اور زمین میں کیا کیا مخلوق ہے، آپ سوچیں۔ آسمانوں میں فرشتے ہیں، اور پھر ہمیں نہیں پتا، پھر ستارے ہیں، سیارے ہیں، اور ایوری ڈے ملکی وے میں جو ستارے اور سیارے ہیں وہ ملٹیپلائی ہو رہے ہیں، ایڈ ہو رہے ہیں، کوئی سبٹریکٹ ہو رہے ہیں، کوئی ایڈ ہو رہے ہیں۔ پھر بہت سے برڈز ہیں، پھر اس کے بعد پانی کی مچھلیاں ہیں۔ مچھلیاں بھی ابھی تک پوری جو ہے وہ ڈسکور نہیں ہوتی، ہر دن نیا اسپیشی آف برڈز اور نیا اسپیشی آف فش جو ہے ایکسپلور ہو جاتا ہے۔ سائنس تو اتنی کمزور ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو آنکھوں سے نہیں نظر آتے وہ بھی جاندار ہیں۔ پھر ہمارے پودے ہیں، پتے ہیں، گرینری ہے، گھاس ہے، پھول ہے، ہر چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے۔ تو بس آج کے دن ہم اپنے آپ سے بار بار یہ سوال کریں کہ اگر یہ سب تسبیح کر رہے ہیں، یہ تو ناسمجھ ہے، ان کا تو حساب کتاب بھی نہیں، ہمارا تو حساب کتاب بھی ہونا ہے، تو میرا تو حساب کتاب بھی ہونا ہے، تو میں کہاں جا رہی ہوں، میں کیا کر رہی ہوں؟ تو انشاءاللہ آج کے دن ہم نے اپنے ساتھ یہ وعدہ کر لینا ہے کہ جو اچھی روٹین ہم نے رمضان کے دنوں میں اپنی بنائی ہے، تسبیحات پڑھنے کی، قرآن پڑھنے کی، نمازیں پڑھنے کی، اس کو ہم نے مزید انشاءاللہ امپروو بھی کرنا ہے، اور اپنے اس روٹین کو انشاءاللہ رمضان کے دنوں کے بعد بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کی توفیق سے کنٹینیو کرنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔